अस्सलाम वालेकुम, हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप कि बिल्कुल खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुश रखे और हर तरह की परेशानी और तकलीफ़ से बचाए। आमीन सुम आमीन। रौनक, शोना मुन्ना, कुकू। और जी ये मैं हूँ और ये हमारी रौनक है और यहाँ पे लाड़ियाँ हो रही हैं। जी हाँ, ये माशाल्लाह से हमारी कैट है रौनक और ये मेरे साथ यहाँ पे बैठी हुई है बेड पे और लाड़ियाँ कर रही है। क्योंकि जब मैं पाकिस्तान से आई थी तब ये तब की वीडियो है पाकिस्तान की। मतलब मैं डिफरेंट टाइप के मेरे पास क्लिप्स हैं, मेरे पास मतलब हमारे ज़ाहिर है 2 कैट्स हैं, तो मैं बहुत सारी वीडियो बनाती रहती हूँ और बहुत सारी मेरे पास हैं। मैंने सोचा कई दफ़ा कि मैं शेयर करती रहूँगी साथ साथ, लेकिन बस टाइम ही नहीं मिलता और बस इसी तरह बस वो वीडियो रखी रह जाती हैं। तो मैंने कहा चले आज मैं आपके साथ शेयर करूं। तो ये जब मैं पाकिस्तान से आई थी तो ये मेरे साथ तब से ये मेरे साथ बेड शेयर कर रही है। पहले तो मेरी बेटियों के साथ मतलब जिसका होता था कि दोनों सोती थी एक बेड पे, तो ये उनके साथ मतलब सोती थी बेड पे। वैसे तो इसका अपना बेड भी है, चारपाई स्टाइल में, बड़ा प्यारा सा क्यूट सा बेड मेरी बेटी ने इसका लिया हुआ है, इनके रूम में ही है। और इसके अलावा एक चेयर भी है और बड़े मतलब बेड के ऊपर चेयर के ऊपर बड़े सॉफ्ट ब्लैंकेट और चादर और पता नहीं क्या क्या कुछ है। लेकिन ये मतलब उसकी मर्ज़ी है ना, ये पूरा घर ही इसका मतलब, तो वो जहाँ उसका दिल करता है तो। लेकिन इसका दिल करता है खुला सा बेड हो और एक खुली सी जगह मेरे लिए हो ना बेड पे। तो मेरी बेटी आयरलैंड गई हुई थी, एक बेटी मेरी कनाडा में जो थी उसके साथ फिर ये बेड शेयर करती थी। फिर इसका मतलब ये था कि मेरी तो मौजें ही मौजें हैं, तो अपना बेड फिर ये कभी कभार अपने बेड पे सोती थी। तो फिर मैं जब आई हूँ तो ये मुझे देख के ना वो 10-15 मिनट के लिए थोड़ी सी मुझे देखती रही। फिर उसने कहा ये तो अपनी बंदी है तो क्योंकि बचपन से बहुत छोटी थी जब ये हमारे पास आई थी, हमने लेके आए थे, तो तब से इसको पहचान तो है। तो खैर फिर ये मेरे पास वैसे नहीं आती कि गोद में आके बैठे या इस तरह। अपने जब लाड करवाने होते हैं ना तब ये भागी आती है और फिर मतलब ये क्या कहते हैं फेस स्क्रैच और ये चीज़ें, और रात को फिर ये ऊपर आ जाती है। फिर इसने वो क्या कहते हैं बिस्किट बनाने जो होते हैं ना, बिस्किट बनाती है ब्लैंकेट के ऊपर, हमारे ऊपर चढ़ के पेट के ऊपर तो बिस्किट बनाती है। या फिर इसको सॉफ्ट ब्लैंकेट चाहिए होता है ना, जो कि हमारे बेड पे 2 ब्लैंकेट होते हैं, तो जो सबसे अच्छा और सॉफ्ट ब्लैंकेट होता है ना वो इसके लिए हमने सेपरेट रखा होता है। वो हमारे ही ब्लैंकेट है लेकिन अपना इसका तो है ही बेड पे, लेकिन वो उस पर फिर वो मतलब सोती है, उस पर वो अपना बिस्किट बनाती है, लेकिन हमारे ऊपर चढ़ के भी ये बिस्किट बनाती रहती है। तो माशाल्लाह बड़ी लाडली है हमारी ये। तो मतलब नखरे भी इसके बहुत हैं, बहुत ही नखरीली। अब जब से बड़ी हुई है ना बड़े नखरे इसके हो गए हैं। छोटी थी तो हम जब दिल करे उठा लेते थे, हमारे गर्दन में चढ़ के सो रही है कितने कितने टाइम पे और इतने हमारे साथ जुड़ के सो रही है। तो अब ऐसे नहीं है, अब अपने ये मूड से आती है। हम खुद इसको पकड़ के प्यार करें ना तो ये आवाज़ार होती है। तो हाँ, जब इसे ट्रीट चाहिए होती है ना तो जो कोई फ्रिज के पास जाता है ना तो ये देखती रहती है उसको, और फिर ये भाग के जाके ना आइलैंड पे चढ़ जाती है कि मुझे ट्रीट देंगे। तो खैर वो ट्रीट ज़ाहिर सारा टाइम तो नहीं देनी होती, लेकिन इसके फिर मैं कभी कभी कहती हूँ कि ये बड़ी ना जो है ना लालची टाइप हो गई है थोड़ी सी है, इसको बड़ा मतलब मिसनी भी बहुत है ना। मैं कहती हूँ तो मेरी बेटी कहती है, मैं कहती हूँ जितनी ये ज़मीन के ऊपर है ना उतनी ज़मीन के नीचे है। और हमें हंसी भी आती है तो मेरी बेटी कहती है उसको लगता है इंसल्ट हो रही है इसकी ना, कहती है मामा ऐसे ना कहे ना मैंने कहा नहीं, बड़ी चालाक है मिसनी टाइप ना, इसको पता होता है कि ज़रा भी कोई वो उसका जो ट्रीट वाला कोई डब्बा या कोई चीज़ हिलती है ना ये भागी जाती है ना, वैसे नहीं इसने आना। तो अपने बस अपने लाड करवाने के लिए आ जाती है। तो ये मेरे साथ बैठी हुई थी लाड करवाने के लिए, मैं बस ये वीडियोस थी, मैंने कहा चले मैं आपके साथ शेयर करूं। तो ये माशाल्लाह बड़ी क्यूट और बड़ी प्यारी सी है, तो इस वजह से हमने इसका नाम रौनक रखा हुआ है। तो उस टाइम ये हमें पता था ये मेल कैट है, जब हमने ये छोटा सा किटन लिया था ना तब हमें था कि ये मेल कैट है, लेकिन बाद में हमें पता चला कि ये मतलब फ़ीमेल कैट है। लेकिन कुदरती बात है कि हम इसका नाम पहले ही रौनक रख चुके थे। तो खैर मेरे पास वीडियोस थी, मैंने कहा आपके साथ मैं शेयर करूं थोड़ी सी। और जनाब ये मेरी बेटी ने आई थिंक लास्ट ईयर या नहीं मेरे ख्याल में 2 साल पहले मदर्स डे पे मुझे ये दिया था, तो गिफ्ट किया था मुझे। तो बस मैंने ऐसी बस ना मैंने कोई पता नहीं कौन सा वाला बॉक्स खोला तो उसमें ये रखा हुआ था। मैंने कहा चलो ये मैं किचन में रख देती हूँ। तो क्योंकि जब से हम लास्ट ईयर से आए हैं इस घर में तो हमने मतलब चीज़ें इतनी ज़्यादा नहीं ओपन की, बंद ही पड़ी हुई थी, तो पता नहीं मैं क्या खोल रही थी तो उसमें से ये निकला। तो मैंने कहा चलो फ़िलहाल मैं यहीं पे रख देती हूँ। तो खैर जनाब ये कीमा मैं बना रही हूँ, और कीमा जो है ना ये हम लेते हैं ज़्यादातर कॉस्को से।
تو ابھی مطلب بچے کہتے ہیں کاسکو سے، پہلے تو ہم کسی بھی حلال شاپ سے لے لیتے تھے، لیکن اب یہ ہے کہ وہاں سے کاسکو جاتے ہیں، وہیں سے لے لیتے ہیں، وہاں پہ حلال سیکشن ہے تو اچھا ہوتا ہے مطلب. لیکن میں بچوں سے کہہ رہی تھی مجھے نا تھوڑا سا اس کا ٹیسٹ تھوڑا ڈفرینٹ لگتا ہے، تو کہتے ہیں نہیں ماما ٹھیک ہی لگتا ہے. تو خیر بہرحال. اور یہ فش اینڈ چپس کا پیکٹ بھی ہم کاسکو سے ویسے لے کے آتے ہیں، کافی بڑا سا یہ پیکٹ ہوتا ہے فرائز کا بھی اور فش کا بھی، تو یہ کافی ٹیسٹی بھی ہے. تو بچوں کو یہ چیزیں بہت زیادہ پسند ہوتی ہیں. تو پھر ہمارے گیسٹ آئے تھے تو میری بیٹی نے یہ پھر بنا لیا تھا. تو یہ ایئر فرائی کیا تھا ایکچولی. تو مطلب ویسے اگر فرائی ویسے بھی کر سکتے ہیں، لیکن ذرا آئل مطلب نہ ہی یوز کریں تو اچھا ہے. تو پھر بچے کہتے ہیں نہیں ایئر فرائر میں ٹھیک ہے، تو کافی اچھا ہے، مزے کا لگتا ہے. ہمیں تو بہت زیادہ پسند ہے اور بچوں کو بھی بہت پسند ہے. تو ایکچولی مونٹریال سے کچھ گیسٹ وغیرہ آئے تھے، میرا بھتیجا اور بھتیجی آئے تھے، تو آگے میرے بھتیجے کی بیٹی بھی تھی ساتھ. تو یہ اس کے لیے میں نے گفٹ پھر گھر سے ہی نکالا. ایکچولی میں نے پہلے سے لے کے رکھی ہوتی ہے کوئی نہ کوئی چیز. مجھے یہ بہت پسند تھا، بڑا کیوٹ مجھے لگا یہ. اس میں 5 چھوٹے چھوٹے پرفیومز ہیں، تو مجھے یہ بہت ہی اچھا اس کا سٹائل لگا. میں نے کہا چلو پرفیومز بھی اچھے ہیں، اس کی خوشبو بھی اچھی ہے، تو بندہ خود بھی مطلب میں گھر میں اپنی کسی بیٹی کو دے سکتی ہوں یا کسی کو بھی. تو اس ٹائم میرے پاس یہی تھا، میں نے کہا چلو وہ بچی آئی ہوئی ہے تو میں اس کو دے دوں. اچانک ہی مطلب وہ لوگ آ گئے، تو اس طرح کوئی چیز گھر میں ہونا تو پھر انسان ایزیلی کسی کو دے سکتا ہے، ورنہ ایک دم سے مطلب باہر جانا بازار جانا مشکل ہو جاتا ہے. تو خیر میں نے سوچا، مجھے یاد آ گیا کہ یہ میرے پاس یہ رکھا ہوا ہے، تو میں نے کہا چلو میں یہ دے دیتی ہوں اس کو. آئی تھنک مڈل اسکول میں پڑھتی ہے وہ. اور اس کے علاوہ ایک اسکارف تھا، تو اسکارف میں پاکستان سے ویسے زیادہ اب تو لاتی ہوں، اور لائم لائٹ کے اسکارف مجھے بہت زیادہ پسند ہے. ان کی کوالٹی بہت اچھی ہوتی ہے. پہلے ہم یہاں سے بھی لیتے تھے، ابھی بھی لیتے ہیں. یہاں پہ ووڈ بائن میں ایک شاپ ہے بہت اچھی، اور بھی ڈفرینٹ جگہ سے لے لیتے ہیں. لیکن یہ کہ میں پاکستان سے آتی ہوں تو پھر ایز اے گفٹ بھی میں لے آتی ہوں کہ چلو کسی کو دینا پڑ جائے تو پھر چیزیں کام آ جاتی ہیں. خیر جناب، یہ میری بیٹی نے نوڈلز بنائی تھی، بہت ہی مزے کی. اور یہ جناب آرٹ ورک ہے، یہ ایپل بنا ہوا ہے، اور یہ والا آرٹ ورک میرا ہے. میں نے بنایا تھا، تھوڑا خراب ہو گیا اس کا، جو میں ٹھیک کری تھی چین تو یہ تھوڑی زیادہ ہی کٹ گئی. تو ایسے بچے بنا رہے تھے، میری بیٹی کی فرینڈ ہے اس کے بچے آئے ہوئے تھے، تو وہ بنا رہے تھے، تو بہت پیارے ان سب نے چیزیں بنائی تھیں. تو اسی طرح مطلب ایپل اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ، تو مجھے بھی بہت شوق ہے. تو خیر وہ میں ایسی بس کچن میں وہ ایسی آئلینڈ کے اوپر ہی بنا رہے تھے، تو میں کسی کام سے گئی پتہ نہیں پانی پینے یا کیا، تو مجھے بھی جوش چڑھا ایک دم سے. میں نے کہا اچھا چلو میں بھی کرتی ہوں. تو ایسے بس کھڑے کھڑے نا فٹافٹ جلدی سے لے کے میں نے اس کو کوئی 40 سیکنڈ میں میں نے نا یہ بنایا تھا فٹافٹ. تو میں اس ٹائپ کی چیزیں کرتی تھی، مطلب پینٹنگ شینٹنگ کا تو مجھے شوق ہے، ڈرائنگ پینٹنگ یہ وہ، اور اس ٹائپ کا بھی میں کچھ نہ کچھ کرتی رہی ہوں. تو اب تو خیر بہت عرصہ ہو گیا، تو ان کو دیکھ کے مجھے بھی ایک دم سے ہوا کہ میں نے کیا کروں. تو اب میرا پھر دل کر رہا ہے، تو میں انشاءاللہ کچھ نہ کچھ بناؤں گی کبھی، تو میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں گی. یہ تو ایسے ہی میں نے بنایا، وہ تھوڑا سا اس کی چن خراب ہوگی بناتے بناتے، اس کو تھوڑا ٹھیک کرتے کرتے نا. تو میری بیٹی کی فرینڈ کہنے لگی آنٹی آپ تو بہت اچھا بنا لیتی ہیں. تو میں نے کہا بس یہ تو ایویں سا بنا تھا، لیکن بہرحال مجھے بہت شوق ہے. تو میں انشاءاللہ سوچ رہی ہوں کہ میں یا تو کوئی کلاسز جوائن کروں گی یا کہ میں گھر میں کروں گی، کیونکہ مجھے آتا ہے یہ کرنا، میں بنا سکتی ہوں کچھ نہ. تو بہرحال کچھ نہ کچھ تو کرتے ہی رہنا چاہیے. تو خیر جناب، یہ سنو ہو رہی ہے، یہ کچھ دن پہلے کی یہ ویڈیو ہے. تو یہ اس دن ٹورنٹو میں 4 طرح کا موسم تھا، یعنی اس دن سنو بھی ہوئی، اس دن بارش بھی ہوئی، اس دن دھوپ بھی نکلی، اور اس دن مطلب گرج چمک بھی ہوئی. تو یہاں پر تو خیر اللہ کا شکر ہے ابھی موسم کافی بہتر ہے. بیچ میں مطلب ہوا 3-4 دن تھوڑی سی ہلکی پھلکی گرمی تھی، لیکن پھر ٹھنڈ آ گئی، اور اس طرح تھوڑی بہت سنو. تو بیچ میں بھی مجھے لگتا ہے مئی میں بھی تھوڑی بہت فلریز وغیرہ ہو جاتی ہیں کبھی. اور بارش تو خیر یہ ہے کہ سمر میں بھی یہاں پہ بارش ہوتی رہتی ہے، یعنی کہ اگر گرمی بھی ہے نا تو بارش ہو جاتی ہے. تو پاکستان میں تو مجھے پتہ ہے کہ ہم ساری زندگی پاکستان رہے ہیں، اور مجھے پتہ ہے کہ وہاں پہ موسم، وہاں بھی ماشاءاللہ اللہ کا فضل ہے، چاروں موسم لوگ انجوائے کرتے ہیں، لیکن گرمی بہت ہوتی ہے. تو سردی تو کسی نہ کسی طرح لوگ کور کر لیتے ہیں، کپڑے پہن کے، گرم کپڑے پہن کے جس طرح بھی، لیکن گرمی میں بہت مسئلہ ہوتا ہے. تو پاکستان کی گرمی تو مارچ میں سٹارٹ ہو جاتی ہے. بہرحال یہاں پہ تو ابھی موسم کافی بہتر ہے. تو خیر یہ ہم ذرا باہر آئے تھے، تھوڑی سی لانگ ڈرائیو، اور تھوڑا سا آئی تھنک گروسری کرنی تھی یا کیا. تو بچے گئے تھے، میں نے کہا تم لوگ جاؤ میں گاڑی میں بیٹھتی ہوں. تو مجھے پتہ نہیں کیوں مجھے اپنا پسند ہی نہیں ہے مطلب کہیں بھی جانا نا، مطلب میں کہتی ہوں میں گاڑی میں ہی ٹھیک ہوں، بس آپ لوگ چلے جاؤ. تو میں یہاں گاڑی میں بیٹھی ہوئی تھی، میں نے کہا چلو میں بیٹھ کے موسم انجوائے کرتی ہوں. میں دیکھ رہی تھی بارش ہو چکی تھی، وہ قطرے شطرے گر رہے تھے، تو میں نے چھوٹی سی ویڈیو بنا لی، کیونکہ آج کل میں نے تھوڑی سی شارٹس ویڈیو بنانی شروع کی ہیں. تو پھر وہ ظاہر ہے شارٹس جو ہیں وہ زیادہ تر ورٹیکل بنتی ہیں. میں پہلے جیسے یوٹیوب کی ویڈیو ہوتی ہے نا ہاریزونٹل میں، ویسے ہی بناتی تھی، ورٹیکل تو بہت ہی کم بناتی تھی. خیر جناب، میری ویڈیو یہیں تک ہے. اللہ حافظ.